haji Rasul Muhammad jadi darah bang saya. میں پنجابی ہاں لوکو دیکھ جائے ادھر میدان کے وچ منڈے نے بنائی ہوئی پکڑ نفیس گجر انٹرنیشنل کمیٹی کھلاڑی یہ اپنا آئی ایم ایف پچھلے سال آسٹریلیا کھیل کے آیا ایڈی تگڑی کھیل اتنے بھی دکھائی ہے تاڑی مارو نفیس نام دیا سارے ہمیں نام بھی نفیس لے گیا اپنا اسٹیج تو آ کے سارے مطلب ہر ہر ریٹ پہ ہر ہر اسٹاپ پہ سرکار میرے میرے واسطے بھی ہزار روپیہ نام مٹالیاں واسطے بھی جانا خان صاحب جناب رانا اسلم مجا صاحب بنائی ہوئی پکڑ پلاس سما ہے اور ماوا کے چند سارے اس ویل لوہا بنتے ہوئے پیڑ کی دھرتی پہ استاد عرفان فوجی جی پورے پاکستان کی کبڈی کٹھی کرتی ہے کل جی میچ ہونے بھائی جی تاڑیاں مارو ذرا ہک جی بنتا کبڈی کا آ جائے گی نفیس گجر ٹائگر آف سمندری آخیا جاتا پچھلے سال کونوینٹ ورلڈ کبڈی کا میلبورن آسٹریلیا کے بہت تگڑا کھیل دکھایا میں پنجابی ہاں لوکو میں پنجابی ہاں اسامہ میں پنجابی ہاں لوکو میں پنجابی ہاں یاد کرو بلا بھی میں سا مسر وچ بلا بھی میں سا یاد کرو بلا بھی میں سا مسر وچ بلا بھی میں سا جے دھرتی کی سانج نو ویکھاں پارس سے بلا بھی میں سا سارے میرے امڑی جائے دھرتی میری ماں میں پنجابی ہاں لوکو میں پنجابی ہاں میری کھل اکھاں دی وردی میری کھل اکھاں دی وردی طاقت میرا پانی بھردی دردی ہمت نہیں ہو کردی کہ جاوے چہرے تے سردی جد بھی سورج سر تے آیا پیری پی گئی چھاں میں پنجابی ہاں لوکو میں پنجابی ہاں بہت زیادہ شکریہ رانا راج منظور خان جی چیئرمین یو سی ایکس سٹار چک نمبر چوٹ جی پہ یاد تھوڑے رام کا حوصلہ افزائی کرانا راشد مقبول خان جی بہت زیادہ شکریہ میرے واسطے تیرے نام چڑھی ریاست جٹ سیاؤ البر کپ چیڈل سارے چوٹ موسم گجر صاحب پریم جی پہ اور رانا ارشد خان اچھو جی اشرف خان اچھو جی لو یو تھینک یو اور رانا اعجاز مانچ اٹھار کی دھرتی کے پردھان پاک چندر آس سر کرمانا موری پتے بھلیائی چنگیائی کے اگے ہونے والے رانا اعجاز مانچ اٹھار جی پہ رانا اعجاز مانچ صاحب انہوں کے نال رانا اسلم مانچ صاحب رانا سلیم خان جی جناب رانا اسلم خان جی سارے متروں کا بہت زیادہ شکریہ لو جی گراؤنڈ جڑنے وسیم کمبوں کا ایک ہور پوائنٹ تگڑا میچ چلتا ہے فائنل پہ کل جڑے میچ ہونے ہیں وہ سارے ہی کھلاڑی انٹرنیشنل کوئی بھی نیشنل کھلاڑی حصہ نہیں لے رہا سارے انٹرنیشنل کھلاڑی میاں آتی تے گجر پوائنٹ ہو گیا اس لیے میاں آتی کا میاں آتی 209 مسٹر گیتا صاحب زیادہ